सन 1965 की जंग और इससे पहले ऑपरेशन जिब्राल्टर और ग्रैंड सलाम के बारे में इनकी राय ये थी कि ये एक साजिश है जिसमें भुट्टो और इनके साथी मुलविस हैं। इन ऑपरेशनों और जंग के बारे में वो समझते थे कि इनकी वजह से न सिर्फ मुल्क नुकसान में रहेगा बल्कि अयूब खान का इक़्तिदार भी कमज़ोर हो जाएगा। अयूब खान के सेक्रेटरी इत्तलात अल्ताफ़ गौहर ने लिखा है कि जंग के ज़माने में नवाब साहब मंजर से गायब हो गए थे, लेकिन दूसरी तरफ इसके बिल्कुल मुतज़ाद इत्तलात भी मौजूद हैं। इनके सवाना निगार ने जनरल शेर अली के हवाले से लिखा है कि एक बार वो हेलीकॉप्टर में जंगज़दा इलाके का दौरा कर रहे थे कि ज़मीन पर उन्होंने एक सिविलियन को फ़ौजियों के साथ बातें करते देखा। ये मंजर हैरत अंगेज़ था, लिहाजा उन्होंने हेलीकॉप्टर उतरवा कर सूरत हाल का जायज़ा लेने का फ़ैसला किया। मालूम हुआ कि वो तो नवाब ऑफ कालाबाग हैं जो फ़ौजियों में बिस्किट तकसीम कर रहे थे। सूजी, अलसी और देसी घी से बने हुए ये बिस्किट उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर अपने घर में तैयार कराए थे। जनरल शेर अली ये देखकर मुतासिर हुए और उन्होंने कहा कि कौम को आप जैसे लीडरों की ज़रूरत है। नवाब साहब ने जवाब दिया कि जंगी हमेशा कौम के जज्बे से लड़ी जाती हैं और मैं भी इसी कौम का एक फ़र्द हूँ। इसी जंग के दौरान अयूब खान ने इन्हें मशवरा दिया कि हिफाजत के पेश नज़र वो गवर्नर हाउस से मिलिट्री हाउस में मुंतकिल हो जाएं, जिस पर उन्होंने कहा कि जवानों को महाज पर भेजकर मैं खुद छुप कर बैठ जाऊं, ये मेरे लिए मुमकिन नहीं। ये जंग के बिल्कुल इब्तदाई दिनों की बात है कि उन्होंने ताजरों को तलब किया। ये लोग गवर्नर हाउस के दरबार हाल में जमा हो गए, जहां वस्त में सिर्फ एक कुर्सी रखी थी। ताजरों का वफद हाल में आकर खड़ा हुआ तो कुछ देर के बाद वो हाल में आए और वहां मौजूद वाहिद कुर्सी पर बैठकर कहा कि लंबी चौड़ी गुफ्तगू की गुंजाइश नहीं, ये जंग का ज़माना और कुर्बानी का वक्त है। अगर किसी ने अशियाए ज़रूरत ज़ख़ीरा की या मुकर्ररा निर्ख से ज़ायद पर फ़रोख्त की तो ज़ख़ीरा शुदा सामान अवाम में तकसीम और दुकान मुस्तकिल तौर पर सील कर दी जाएगी। जंग ही के दिनों में एक बार सिक्योरिटी के बगैर वो बाजार पहुंच गए। इन्हें इतला मिली थी कि कोई ताजिर मुकर्ररा निर्ख से ज़ायद पर गंदुम फ़रोख्त कर रहा है। इसे कहा, तुम शायद ये समझते होगे कि अमीर मोहम्मद जंग में मसरूफ़ है और तुम मनमानी कर लोगे। मेरी मूछ को ताव आने से पहले निर्ख अपनी जगह पर आ जाएं, वरना ऐसी सज़ा दूंगा कि दुनिया याद करेगी। इसके बाद पूरे सूबे में ऐसी कोई शिकायत ना आई। सन 1962 में अयूब खान ने जब कन्वेंशन लीग बनाई तो रुकनीत का फॉर्म भरकर सबसे पहले खुद उन्होंने ही इसकी रुकनीत इख्तियार की। इस मौके पर मारूफ सियासी रहनुमा राव अब्दुल जब्बार ने नवाब साहब से कहा कि आप भी फॉर्म भर दें। उन्होंने ये सुना, मुस्कुराए और कहा कि मुझे इस गंदगी में ना घसीटें। अयूब खान ने यह बात सुन ली और कहा कि नवाब साहब, ये आपने क्या कहा? वो फिर मुस्कुराए और कहा, जनाब सदर, गवर्नर तो सरकारी मुलाजिम होता है, इससे सियासत से दूर रहना चाहिए। अयूब खान ये सुनकर खामोश हो गए, वरना वो भी जानते थे कि नवाब साहब के इनकार का मकसद क्या था। नवाब साहब को मुस्लिम लीग में फूट डालकर एक नई जमात का क़याम नापसंद था। नवाब साहब कन्वेंशन लीग में तो अगरचे शरीक न हुए, लेकिन तारीख ये भी बताती है कि सदारती इंतखाब में बानी पाकिस्तान की हमशीरा फातिमा जना को शिकस्त से दो चार करने के जोड़ तोड़ में वो पूरी तरह शरीक रहे। दिलो जान से अयूब खान का साथ देने के बावजूद वो इनसे बरमला इख्तलाफ भी कर लिया करते थे। सन 1963 में जमात इस्लामी के एक जलसे में फायरिंग हो गई, जिसमें एक कारकुन अल्लाह बख्श जाँ बहक हो गए। इनके सवाने निगार के मुताबिक इस वाक़े ने इन्हें उलझन में मुब्तला कर दिया था, क्योंकि मौलाना मौदूदी से इनके दोस्ताना ताल्लुकात थे। चुनाचे बानी जमात के नाम एक ख़त में उन्होंने लिखा कि इस तरह की हरकतें नए सियासतदानों, इशारा अयूब खान की तरफ था, की हैं, मेरा ये तरीक़ाकार नहीं। इस सिलसिले में उन्होंने अयूब खान को भी एक ख़त में लिखा कि हस्ब इख्तिलाफ के साथ ऐसे सलूक से कानून की धज्जियाँ उड़ जाएंगी। जमात इस्लामी की तारीख़ के माहिर प्रोफेसर सलीम मंसूर खालिद इस कहानी से इत्तफाक नहीं करते। वो मौलाना मौदूदी की एक तकरीर का हवाला देते हैं, जिसमें उन्होंने नवाब साहब का नाम लेकर कहा था कि उन्होंने धमकी दी थी कि वह जमात का ऐसा हशर करेंगे कि लोग मिस्र के सदर नासिर के हाथों इख्वानुल मुस्लिमून पर मज़ालिम भूल जाएंगे। जमात के साबिक अमीर मियां तुफ़ैल मोहम्मद ने भी प्रोफेसर साहब को एक इंटरव्यू में
انکشاف کیا تھا کہ اس زمانے کے حکمران چاہتے تھے کہ جماعت اسلامی کو رد عمل میں مبتلا کر کے احتجاج پر مجبور کیا جائے تاکہ اس کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ اس اختلاف کے باوجود پروفیسر خالد تصدیق کرتے ہیں نواب صاحب مولانا کی کتابوں کے مستقل قاری اور ان کے تحقیقی مجلے ترجمان القرآن کے خریدار تھے۔ ایوب خان سے اختلافات اور گورنر مغربی پاکستان کے منصب سے استعفیٰ ایک ایسا واقعہ ہے جس سے نواب کالاباغ کے زوال کی ابتدا ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان کشیدگی کی ابتدا اس واقعے سے ہوئی جب نواب صاحب نے ایوب خان کو کراچی میں گوہریو کی سیاسی و غیر سیاسی سرگرمیوں کی طرف متوجہ کیا، جس پر ایوب خان نے جھنجھلا کر کہا کہ کیا میری اولاد کو پاکستان میں رہنے کا کوئی حق نہیں؟ دوسرا واقعہ ان کے علاقے کی ایک خاتون کے اغوا کا تھا جس میں ایوب خان کے عزیز ملوث تھے۔ نواب صاحب نے یہ بات براہ راست ایوب خان سے کہی۔ کچھ دنوں کے بعد لڑکی تو واپس آ گئی لیکن دونوں خاندانوں کے درمیان سرد جنگ شروع ہو گئی۔ اس سیاسی اتحاد کو سب سے بڑی ذکر کراچی کے ایک ضمنی انتخاب سے پہنچی جس میں ایوب خان کے امیدوار حبیب اللہ خان تھے، جبکہ نواب صاحب بلوچستان کے قوم پرست رہنما میر غوث بخش بزنجو کی حمایت کر رہے تھے۔ بزنجو صاحب انتخاب جیت گئے جس سے ایوب خان کو بہت رنج پہنچا۔ اس کے بعد ان دونوں کے درمیان دوری بڑھتی چلی گئی اور نواب صاحب اس نتیجے پر پہنچے کہ انہیں حکومت سے علیحدہ ہو جانا چاہیے۔ الطاف گوہر لکھتے ہیں کہ ایک دفعہ ایوان صدر میں ایوب خان کے ٹیلی ویژن انٹرویو کے لیے کیمرے لگائے گئے۔ ایوب خان ایک ایسی جگہ پر بیٹھنے والے تھے جس کے پس منظر میں نواب صاحب کی تصویر بھی آتی تھی۔ نواب صاحب چونکہ اس وقت تک مستعفی ہو چکے تھے اس لیے ان کی تصویر ہٹا دی گئی۔ ایوب خان نے جب یہ دیکھا کہ یہ تصویر اپنی جگہ پر نہیں تو تصویر اپنی جگہ پر رکھنے کی ہدایت کی۔ اس موقع پر دھیمی آواز میں انہوں نے ایک جملہ کہا، تنداں ٹوٹیاں جڑدیاں نہیں، ٹوٹے ہوئے رشتے دوبارہ استوار نہیں ہوتے۔ ایک طرف نواب آف کالاباغ کے بارے میں ایوب خان کا یہ رویہ تھا، دوسری طرف ان ہی کے اماں پر گورنر جنرل موسیٰ خان ریٹائرڈ نے ضلع انتظامیہ خاص طور پر پولیس کو یہ ہدایت کر دی تھی کہ ان کے کام نہ کیے جائیں اور انہیں پروٹوکول تو بالکل نہ دیا جائے۔ گویا نواب آف کالاباغ کو سیاسی طور پر غیر مؤثر کرنے کے لیے منظم طریقے سے کام شروع کر دیا گیا۔ نواب صاحب کے قتل کے بعد صورتحال بدل گئی۔ ان کے خاندان کی گرفت اگرچہ کالاباغ کی سیاست پر تعدیر برقرار رہی لیکن ان کے مخالفین مزید متحرک اور منظم ہو گئے۔ نواب صاحب کے زمانے میں جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا، کالاباغ کے نوابزادگان کے خلاف سب سے مؤثر سیاسی تبدیلی اس علاقے میں پیپلز پارٹی کے قیام کی صورت میں رونما ہوئی۔ نوابزادگان نے اعلان کیا کہ اگر یہاں کسی نے پیپلز پارٹی کا جھنڈا لہرایا تو اسے سبق سکھا دیا جائے گا، لیکن بعد میں وہ خود ہی پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے پرانے ارکان نے اعلان کیا کہ وہ ان لوگوں کے پارٹی میں شمولیت کے باوجود ان کے خلاف جد و جہد جاری رکھیں گے۔ سن 1976 میں نوابزادگان کے خلاف اس عوامی لہر کی شدت میں بتدریج اضافہ ہوا جس کا پہلا بڑا سیاسی نتیجہ سن 1985 کے غیر جماعتی انتخابات میں سامنے آیا۔ ان انتخابات میں نواب صاحب کے صاحبزادے نوابزادہ مظفر خان کے مقابلے میں مقبول خان نیازی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوئے۔ سن 1988 کے انتخابات میں جمعیت علماء پاکستان کے سیکرٹری جنرل مولانا عبدالستار خان نیازی کی کامیابی سے نوابزادگان کی سیاسی اہمیت میں مزید کمی ہو گئی۔ کالاباغ کے اس طاقتور خانوادے کے خلاف رائے عامہ کو بیدار کرنے میں ایک مقامی تنظیم بخورچی محاذ نے بھی اہم کردار ادا کیا۔ سیاسی زوال کے اس واقعے کے بعد سن 2002 کے انتخابات میں یہ خاندان ایک بار پھر ابھر کر سامنے آیا جب نواب صاحب کی پوتیاں عائلہ ملک اور سمیرہ ملک قومی اسمبلی کی رکن منتخب ہوئیں۔ ان کے بعد نواب صاحب کا ایک بڑ نواسہ بھی سن 2013 کی قومی اسمبلی کا رکن منتخب ہوا۔ نواب آف کالاباغ امیر محمد خان کا خاندان زوال کے اس دورانیے کے بعد بساط سیاست پر ایک بار پھر نمایاں ہے، لیکن نواب صاحب کے زمانے کو لوگ اب بھی الف لیلوی داستانوں کی طرح یاد کرتے ہیں۔ جب شام ڈھلے ان کے خاندان کی خواتین گھر سے نکلتی تو روشنیاں گل کر دی جاتی، ڈھڈورچی ڈھول بجاتا ہوا نکلتا اور مرد راستے کی طرف پیٹ کر کے کھڑے ہو جاتے تاکہ نوابوں کے خاندان کی عورتوں پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑ سکے۔ کہا جاتا کہ حکومت علی کرنے والوں کی کھال تک کھنچوا لی جاتی تھی۔ لوگوں کو بورڈ والے بنگلے کی رونقیں بھی اب تک یاد ہیں جہاں نواب صاحب کچہری لگاتے اور فیصلے کیا کرتے۔ اس دوران ان کے مصاحبین اور کرندے حسب مرتبہ خاموش بیٹھے یا کھڑے رہا کرتے۔ مزاج شغل میلے کی طرف مائل ہوتا تو کچہری میں ہی ریچھ کتے کی لڑائی
برپا کی جاتی، لیکن ریچھ اور کتا دونوں ہی اشرف المخلوقات میں سے چنے جاتے۔ ضرورت مند براہ راست سوال نہ کرتے، ان کے کرندوں کے ساتھ کھڑے ہو کر گانا شروع کر دیتے۔ نواب صاحب سمجھ جاتے، مسکراتے اور کسی کو اشارہ کرتے، اس کا منہ بند کروئے۔ سواری کا گھر دانوں سے بھر جاتا۔ اب وہ باتیں کہانیاں بن چکی، خواب و خیال ہو گئی۔